خادم کی گزارش کروں کہ پشتون ادب سماج سدھار ہیں پشتون ادب یا محقق ہیں ان کی گزارش کروں تو وچن ادب کلی بات صاحب محترم خواجو یوسف د سند د قومي ازادۍ د لشکر کاوړی مشر جناب عارف صاحب د بلوڅو لیکوالانو د لشکر کاوړی سرتیر جناب جمال دینی صاحب قدرمنو عزتمنو میلمنو مبارزو ملګرو قدرمنو خویندو ټولو راغلو میلمنو اپو خبره ده چې زه نن مقاله نه د خوشحال په زبان دیم او نه یې د سهلتي په زبان دیم بلکې له بدقسمتۍ زه دا د میرزا غالب په زبان دیم البته سنجي دوستو کا بہت مشکور ہوں سندھی دوست محبت کی پتلے ہیں دنر زامن دیولا انہوں نے مجھے اپنی سرزمین پر مہمان بنایا اور میں مہمان کے طور پر تو نہیں البتہ میزبان کے طور پر ایک افغان کے طور پر سندھی اچھی سنگت کا تہ دل سے مشکور ہوں ممنون ہوں کہ انہوں نے سویتا کی سرزمین پر لطیف کانفرنس کا احترام کر کے اہتمام کر کے ہمیں موقع فراہم کیا کہ ہم جناب شاہ لطیف کے عظیم افکار سے فیضیاب ہو جائیں جہاں تک میرے مقالے کی بات ہے بنیادی بات یہ ہے کہ میری علم کام ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے مقالہ لکھنے کے لیے بہت کم وقت ملا تو مقالے میں غلطیوں کا سیسی معذرت کرتا ہوں جناب صدر کانفرنس شاہ عبدالرشید کے شاہ عبدالرشید کے جد امجد میر علی 1398 میں گران افغانستان کی علاقہ ہرات سے مشہور استعمارگر امیر تیمور کے ساتھ ہندوستان آئے اور بعد میں سن میں سکونت اختیار کی ڈال گرا سرا گلی رنگ لیکن اس کے بیٹے اور جناب میر علی صاحب کو واپس ہرات چلے گئے لیکن اس کے بیٹے اور نواسی سن میں رہنے لگے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مکمل سندھی ہو گئے سید میر علی کی نسل میں سید حبیب کے ہاں 1699 میں بیساکھ پیدا ہوا جس کا نام شاہ عبدالرشید رکھا گیا شاہ صاحب کی پیدائش کے وقت سلطنت مغلیہ کا دیوان ہو دیا تھا سندھ میں کلموڑا خاندان کی حکومت قائم ہو چکی تھی لیکن مرزا مغل بیگ ارغون کی شکل میں مغل استعمار کے باقاعدات ابھی تک سندھ میں موجود تھے سندھی سماج میں جاگیردار زمیندار اور پیر پالادس طبقے تھے جبکہ کسان سرواہے مچیرے اور دوسرے دیشوں سے وابستہ لوگ زیردس طبقے تھے خلیل استعماری راج نے سندھ میں جمود کی حالت پیدا کی تھی ان حالات میں شاہ لطیف نے بچپن میں حصول علم شروع کی باقی شاہ صاحب نومبر نوجوان تھے کہ کوٹری میں شاہ صاحب اور مرزا مغربے اور خون کی نوجوان لڑکی سیدہ کے درمیان محبت ہو گئی لیکن مرزا مغربے کو یہ محبت ناگوار ہو گئی حالانکہ شاہ عبدالرشید کا والد کا حفیظ مرزا مغربے اور خون کافی نہیں تھا مرزا مغربے اور خون کی رضائی کی وجہ سے شاہ عبدالرشید کو ان کے والد کو کرنا پڑا میرے دام کو
sağ olsun der ki, muhabbet mümkün tutular ya. Ye sahip sana buzuhay. Mey şalim mirza mughul bek arhun ki zihnimi abi sat istemariyat or akayat ka nasha ta or o ek masum ke saath apni ladki ka rishta apni shan ke khilaf samajhte the. لہذا محبت کے حصہ نے شاہ عبدالعطیب کو بہت متاثر کیا اور اس نے دشت نورتی شروع کی. وہ سندھ کے چھپے چھپے میں گرے, سندھ کے معاشرتی اور قدرتی مناظر کا بغور مشاہدہ اور مطالعہ کیا. شاہ صاحب کے ذہن کو مزید جلا ملے اور اس نے نظریہ تصوف کے ذریعے معاشرے کی اصلاح کی تحریک شروع کی. نظریہ تصوف نے انسانی معاشرے کے ارتقائی مراحل میں ایک خاص مرحلے پر ترقی پسندانہ کردار ادا کیا ہے. شاہ عبدالعطیب نے دلپذیر عوامی شاعری اور بلند اصلاحی کردار کی بدولت معاشرے میں محبت, وطن دوستی, غیر شرخوائے اریت, محبت, لگن اور طلب کا جذبہ بیدار کیا. دریا اسلام دل نامی ایک قبیلے کے لوگوں نے مرزا مغل بیگ ارغون پر حملہ کیا اور اس کا صفایا کر دیا. اس طرح شاہ اور سیدہ کے درمیان شادی کے لیے حالات سازگار ہو گئے اور باقاعدہ نکاح ہو گئی. سیدہ سے شادی کے بعد شاہ لطیف نے کوسی کے قریب بخشاہ کے مقام پر اپنے تاریخ کا مرکز بنایا. لوگ جوک درجوک اس کی تاریخ میں شامل ہوتے گئے, حالانکہ شاہ کی تاریخ تیری اور موریدی کی شکل میں تھی, لیکن حکمران سلموڑا خاندان نے شاہ کی اصلاحی شاعری کے اثرات بانپ لیے اور اپنے اقتدار کے لیے خطرہ محسوس کیا. اس لیے سلموڑا حکمرانوں نے شاہ کو راستے سے ہٹانے کے لیے دو مرتبہ کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہوئے. شاہ نے اپنی تحریک جاری رکھی اور اسے